खबरों से आगे में आज शाम चलिए अमेरिका के एक ऐसे शहर जहां हर अजान लाउड स्पीकर पर दी जाती है। उसके बाद मिलिए कुछ मुसलमान डॉक्टर से जो यहां कम्युनिटी की मुफ्त खिदमत कर रहे हैं। और फिर देखिए कि आज हम आपको आर्कटिक सर्कल में कहां ले जा रहे हैं। ये है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश खबरों से आगे। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। ये है प्रोग्राम खबरों से आगे और मैं हूँ सारा जमान। पाकिस्तान की तरह अमेरिका में भी मुहर्रम उल हराम मजहबी अकीदत के साथ मनाया जा रहा है और आज हम आपको दिखाएंगे कि यहाँ मुख्तलिफ शहरों में मुसलमान किस तरह रह रहे हैं और उन्हें कितनी मजहबी आज़ादी हासिल है। इसके लिए सबसे पहले हम चलेंगे रियासत मिशिगन, जहाँ मुसलमान बहुत बड़ी तादाद में रहते हैं और इस रियासत का एक शहर ऐसा भी है जहां दिन में 5 वक्त अजान की आवाज़ लाउड स्पीकर पर सुनाई देती है, बिल्कुल पाकिस्तान की तरह। मिशिगन के इस शहर का नाम है हैमट्रामिक और वहां हमें ले जा रहे हैं साकिब उल इस्लाम। अमरीकी रियासत मिशिगन में तकरीबन 23,000 की आबादी पर मुश्तमिल शहर हैमट्रामिक एक तारीखी नौयत का शहर है, जहां आज से तकरीबन 30 साल पहले 90% आबादी पोलैंड से ताल्लुक़ रखने वाले सफ़ेद फार्म कैथलिक अफराद की थी। लेकिन आज यहां तकरीबन 40% से ज़ायद आबादी बांग्लादेश और दूसरे मुल्कों से आए हुए मुसलमानों की है। यही वजह है कि इस शहर में मसाजिद की तादाद में वाज़ह इजाफा देखने में आया है और ये अमेरिका का वाहिद ऐसा शहर है जहां दिन में 5 वक्त अजान की आवाज़ मसाजिद के लाउड स्पीकर्स पर सुनाई देती है। विलियम कूपर इस शहर के सिटी मैनेजर हैं, जो शहर के मेयर और सिटी काउंसिल के मेंबरान के साथ काम करते हैं। उनका कहना है कि मसाजिद को अजान लाउड स्पीकर पर नशर करने की इजाज़त बढ़ती हुई मुसलमान आबादी को देखते हुए दी गई थी, लेकिन इससे उनके लिए कुछ मसाइल भी पैदा हुए। I think some of the old time people here get a little upset with the call to prayer. इस शहर के कुछ पुराने रिहायशियों ने इस हवाले से शिकायत भी की। ज़्यादातर मसला अजान की ऊंची आवाज़ का था, लेकिन हमने मसाजिद से बात की और उन्होंने इसकी आवाज़ कम कर दी। We talk to the mosque and say it's starting to get a little loud and they tone it back down again. इसके अलावा कुछ दूसरे अकायद से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों ने इसे उन पर इस्लाम मुसल्लत करने जैसा भी करार दिया और एक वक्त पर यह मसला कॉल टू प्रेयर कंट्रोवर्सी के नाम से मीडिया में बहस का मौजू भी बन गया। लेकिन इस तमाम मुखालफत के बावजूद लाउड स्पीकर्स पर अजान देने का ये कानून हैमट्रामिक सिटी काउंसिल ने साल 2004 में बगैर किसी मुखालफत के मंजूर कर लिया। गुज़श्ता 7 बरस से हैमट्रामिक शहर में दिन में 5 वक्त अजान की आवाज़ लाउड स्पीकर्स के ज़रिए पूरे शहर में गूंजती है। इस कानून का मुसवदा पेश करने वाले काउंसिलमैन शहाब अहमद कहते हैं कि इस तरह का कानून किसी और अमरीकी शहर में मौजूद नहीं। अमरीका में मजहब और हुकूमत को एक दूसरे से अलहदा रखा जाता है। ये अमरीका में पहली मरतबा है कि किसी हुकूमती इदारे ने किसी के मजहबी अकीदे को मद्देनजर रखकर कानून पास किया है, यानी लाउड स्पीकर पर अजान देने की इजाज़त देना। शहाब अहमद गुज़श्ता 7 बरस से शहर में काउंसिल मेंबर के तौर पर खिदमात अंजाम दे रहे हैं। उन्होंने काउंसिल मेंबर बनने के बाद ये पहला कानून सिटी काउंसिल में पेश किया था। अगर चर्च में हर रोज सुबह शाम घंटियां बज सकती हैं तो अजान की आवाज़ क्यों नहीं गूंज सकती? जबकि विलियम कूपर का कहना है कि लाउड स्पीकर पर अजान देने की इजाज़त का फैसला मजहबी नहीं बल्कि जमहूरी था। हम यहाँ मिलजुल कर चलने की कोशिश कर रहे हैं। लोगों के अकायद अगर मुख्तलिफ हों तो फिर आपको एक दूसरे से सीखना पड़ता है। शहाब अहमद का कहना है कि रियासत मिशिगन का ये छोटा सा शहर, जहां चर्च की घंटियां और अजान की आवाज़ एक साथ गूंजती है, इस बात की मिसाल है कि अमेरिका बहरहाल हर मजहब के मानने वालों को खुशामदीद कहता है और उन्हें अपने मजहबी अकायद के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की मुकम्मल आज़ादी देता है। साकिब उल इस्लाम, उर्दू VOA, हैमट्रामिक, मिशिगन।
اور ریاست مشیگن سے اب چلتے ہیں الینوائے، جس کے مشہور شہر شکاگو اور اس کے آس پاس کے علاقے میں مسلمانوں اور خاص طور پر پاکستانیوں کی بہت بڑی کمیونٹی رہتی ہے جو فلاحی کاموں میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہے۔ محمد عاطف اس وقت ہمیں ملوا رہے ہیں شکاگو کے ایک ایسے مسلم امریکن گروپ سے جو ایک مفت میڈیکل کلینک کے ذریعے کمیونٹی کی خدمت کر رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں اسلام کے بارے میں پائی جانے والی کچھ غلط فہمیوں کو دور کرنے کی کوشش بھی کر رہا ہے۔ سرگیو دلگادو بغیر ملازمت اور غیر قانونی طور پر شکاگو میں رہنے والے میکسیکن ہیں۔ وہ ہیلتھ کیئر کا خرچ برداشت نہیں کر سکتے اور اس مفت کلینک میں آتے ہیں جو کہ انٹر سٹی مسلم ایکشن گروپ یعنی ایمان کے زیر انتظام چلتا ہے۔ یہ کلینک ہم جیسے لوگوں کے لیے بہت اہم ہے جنہیں کہیں اور مدد نہیں ملتی، یہاں ہر کوئی مدد کرتا ہے۔ ادیبہ خان اس کلینک، ڈاکٹروں کی ٹیم، نرسز اور رضاکاروں کی ہیڈ ہیں۔ ادیبہ خان کہتی ہیں کہ جب کوئی مریض اس دروازے سے اندر داخل ہوتا ہے تو اسے پتہ چلتا ہے کہ یہاں اور بہت سی سہولیات میسر ہیں، اور وہ کہتی ہیں کہ اس کا سامنا دوستانہ انداز کے مسلمانوں سے ہوتا ہے۔ ایمان کا کلینک اس لیے خاص ہے کہ یہ صرف ایک کلینک نہیں ہے، اس کے بہت سے ڈپارٹمنٹ ہیں۔ یہ ایک کیریئر ڈیولپمنٹ سینٹر اور یوتھ پروگرام کا حصہ ہے۔ یہاں آرٹس اور کلچر ڈیولپمنٹ کے شعبے بھی ہیں، تو وہ دیکھ سکتے ہیں کہ مسلمان عام لوگ ہیں جو عام لوگوں کی طرح رہتے ہیں، اور اس سے ان کا خوف کم ہوتا ہے۔ کلینک کے ساتھ ہی مسلمان اور غیر مسلم فلم میکنگ کی کلاس لیتے ہیں۔ طالب علموں کے پاس پروجیکٹس ہوتے ہیں اور وہ اپنے خیالات بانٹتے ہیں۔ عراق جنگ کے سابق فوجی میلون لیون ایک میوزک ویڈیو پر کام کر رہے ہیں۔ ایک بریک کے دوران انہوں نے کہا کہ وہ یہاں آرام محسوس کرتے ہیں۔ وہ بار بار آپ کو یہ نہیں کہیں گے کہ آپ مسلمان ہو جائیں، وہ اپنی زندگی اس طرح گزارتے رہیں گے جیسے انہیں درست لگتا ہے۔ اس کے ذریعے وہ ان لوگوں کے لیے مثالیں قائم کرتے جائیں گے جن سے زندگی میں ان کا سامنا ہوتا ہے۔ ایمان دوسرے مسائل میں بھی اپنی آواز اٹھاتا ہے، جیسے کھانے پینے کے اشیاء کے اسٹوروں کو کہنا کہ وہ صحت مند خوراک بیچیں۔ یہ گروپ شکاگو کے کچھ حصوں کو غذائی صحرا کہتا ہے، یعنی یہاں صحت مند خوراک دستیاب نہیں۔ ایمان سابق قیدیوں کو معاشرے میں واپس آنے میں بھی مدد دیتا ہے۔ بلال ایونز خود کو مصروف رکھنے کے لیے یہاں آیا کرتے تھے، پھر انہیں یہاں سیکیورٹی گارڈ رکھ لیا گیا۔ وہ ہفتے کے 7 دن کام کرتے ہیں کیونکہ ان کے ذمے بہت سے بلوں کی ادائیگیاں ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایمان جیسی جگہیں تفریق کو ختم کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ آپ کو نسلی اور جنسی امتیاز کا سامنا ہمیشہ رہے گا، آپ کو کلاس کی تفریق کا سامنا رہے گا۔ یہ ایک ایسی چیز ہے جسے ایک دم ختم نہیں کیا جا سکتا، مگر جس طرح کا کام اور کوششیں ایمان میں کی جا رہی ہیں، اس کے ذریعے ہم ایک وقت میں کم سے کم ایک شخص کو تو اس سے نکال سکتے ہیں۔ ندیدی اوکاکپو ایمان کو بڑھانے کے لیے اس کی مالی مدد کر رہی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ انہیں گروپ کی معاشرتی انصاف کی سوچ پر فخر ہے۔ یقیناً لوگ اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں۔ ملک کے مختلف شہر، حتیٰ کہ امریکہ سے باہر کے کچھ شہروں نے بھی یہاں ہمارا کام دیکھا ہے، اور وہ ان اصولوں اور اخلاق کی ذمہ داریوں پر یقین رکھتے ہیں جو ہم نے یہاں قائم کر رکھی ہیں۔ اوکاکپو کہتی ہیں کہ ان کے آبائی شہر واشنگٹن اور نیو یارک میں سروے کیے جا رہے ہیں کہ کیا ایمان وہاں بھی شروع کیا جا سکتا ہے، مگر ابھی دلگیدو کہتے ہیں کہ وہ اس مدد کے لیے شکر گزار ہیں جو انہیں مل رہی ہے۔ Nomás que no hablo mucho musulmán, salam aleikum y jala jala, no mucho. دلگیدو کیتھولک عیسائی ہیں، مگر کہتے ہیں کہ انہوں نے کچھ اسلامی الفاظ سیکھنے شروع کر دیے ہیں، جیسے السلام علیکم۔ وہ جانتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے آپ پر سلامتی ہو۔ نیکو کولمبنٹ کے ساتھ محمد عاطف، اردو VOA۔ یہاں پر ہم لیں گے ایک بریک، اور بزرگوں کے تجربات سے فائدہ اٹھانا ہمارے لیے کتنا فائدہ مند ہو سکتا ہے، اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔